إن الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلك إلا رحمة للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آئی پلس ٹی وی کے ناظرین ایک مرتبہ پھر سے آپ تمام کا ہمارے خصوصی پروگرام سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تہ دست استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو سلسلہ شروع کیا وہ ابراہیم علیہ السلام سے شروع کیا یہاں تک کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی حاجر علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو مکے کی وادی میں چھوڑ دیا اور واپس چلے گئے اس کے بعد ہم نے آپ کو گزشتہ ایپیسوڈ میں بتایا کہ آپ کا سفر چار مرتبہ مکے کو ہوا جو تاریخی کتابوں میں وضاحت کے ساتھ ملتا ہے جس میں گزشتہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے پہلے سفر کا تذکرہ کیا گیا جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنے معصوم سے بچے کو ذبح کرنے کا خواب میں حکم دیا گویا دونوں اس مقصد میں کامیاب ہو گیا اور اللہ سبحانہ وتعالی کی جو سو رضا حاصل کر لی یہاں تک کہ دینِ ملت اب آج دوسرے ایپیسوڈ میں ہم اس کے بعد کی کڑی آپ کے سامنے پیش کریں گے ابراہیم علیہ السلام اس آزمائش کے بعد اپنی بیوی بچے کے ساتھ مکہ شہر میں رہے اور اس کے بعد جو وقت معین اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے تھا اس وقت پر نکل کے دوبارہ دین اسلام کی سرگرمیوں کے لیے دنیا کے مختلف علاقوں میں جہاں پر آپ کو نبوت کا کام سونپا گیا تھا وہاں آتے جاتے رہتے تاریخ کی کتابوں میں دان ملے سیرت کے نگاروں نے لکھا ہے کہ دوسری مرتبہ ابراہیم علیہ السلام جب اپنی بیوی حاجرہ علیہ السلام اور ان کے بچے اسماعیل علیہ السلام سے ملنے کے لیے آئے تو اس وقت اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہو چکی تھی جرحم قبیلے کے لوگ آ کر حاجرہ علیہ السلام سے درخواست کرتے ہیں کہ کیا ہم یہاں بس جائیں تو وہاں جرحم قبیلے کے لوگ بس گئے تو وہی جرحم قبیلے کے لوگوں میں سے ایک لڑکی نکلی اسی لڑکی سے اسماعیل علیہ السلام نے اپنی پہلی شادی کی اور زندگی کا آغاز ہوا زندگی کے دن بیتتے چلے گئے دوسرے سفر کے لیے ابراہیم علیہ السلام جب طویل عرصے کے بعد اسماعیل علیہ السلام سے ملنے آئے گھر کے دروازے پر دستک دی تو اس وقت اسماعیل علیہ السلام سفر پر باہر گئے ہوئے تھے اس زمانے کے اندر سفر کے لیے اگر کوئی آدمی گھر کے باہر نکلتا چھوٹا سفر ہوتا شہر کا الگ بات تھی لیکن شہر سے آگے اگر کوئی نکل جاتا اونٹوں گھوڑوں کا سفر جو تھا اس میں دو یا تین دن لگ جایا کرتے تھے یا کبھی اس سے زیادہ دن بھی لگ جایا کرتے تھے اسماعیل علیہ السلام کے گھر پر جب دستک دی تو اسماعیل علیہ السلام کی بیوی نے جو سو دروازہ کھولا اور ابراہیم علیہ السلام کا استقبال کیا ابراہیم علیہ السلام نے دریافت کیا کہ اسماعیل علیہ السلام کہاں پر ہے آپ کو اطلاع دی گئی کہ اسماعیل علیہ السلام سفر کے لیے گھر کے باہر گئے ہوئے ہیں اور شاید آنے تک بڑا جو سو وقت لگ جائے گا ابراہیم علیہ السلام وہیں پر کچھ دن تک قیام کیے اور ایک دن اپنی بہو سے دریافت کیا گھر کا معاملہ اور بہو سے پوچھا کہ بیٹی گھر کے اندر زندگی کس طرح چل رہی ہے گھر کے معاملات کس طرح چل رہے ہیں میں خواتین سے خاص گزارش کروں گا جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں آپ توجہ دے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کیا نصیحت اس موقع پر کی ابراہیم علیہ السلام کی بہو نے جواب دیا شاید جس طرح آج ہماری عورتیں کو جواب دیتی ہیں کہا چل رہا ہے بس ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنی بہو کے اس کلیمے کو سنے کہ اس کی زبان سے ناشکری کی بدبو آ رہی ہے تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بہو سے کہا کہ بیٹی جب میرا بیٹا گھر آئے تو اسے نصیحت کرنا کہ اس کے باپ نے اس سے نصیحت کی ہے کہ گھر کی چوکھٹ بدل دے سب سے پہلی بات ان ساس و سسر کو بتا دی جائے جو اپنی گھر کی بہو کو صرف کام والی سمجھتے ہیں یا اپنی گھر کی بہو کو صرف پکوان کرنے والی سمجھتے ہیں اسلام نے گھر کی بہو کو گھر کی چوکھٹ قرار دیا ہے اسماعیل علیہ السلام کی بیوی کو نصیحت کر دی جب بیٹا آئے تو کہہ دینا چوکھٹ بدل دے چوکھٹ بدلنے سے مراد یہ تھی کہ اسماعیل علیہ السلام کو نصیحت ہو جائے کہ اس بیوی کو طلاق دے دی جائے اور دوسری جو سخ عورت سے شادی کر لی جائے جو اللہ کی شکر گزار بندی ہو آج عزیزان میت ہمارے معاشرے میں چاہے زندگی کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے جو کچھ بھی اچھا نواز دیا جب تک مائکے میں رہتے تھے اللہ تعالیٰ خیر کے ساتھ زندگی عطا کر دیا تھا اور جب شوہر کے پاس اپنی زندگی گزارنے کے لیے آتے ہیں شادی کے بعد اگر شوہر کے حالات ٹھیک نہیں ہوتے اگر شوہر کی زندگی ویسی نہیں ہے جیسے باپ کے بعد خوش و خرم تھی تو ناشکری کے کلمات عورتوں کی زبان سے نکلتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرمایا
خواتین بڑی توجہ اس حدیث کو سنیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جہنم میں سب سے زیادہ کثرت عورتوں کی دیکھی ہے. تو شیخ بن باز رحمہ اللہ نے اس حدیث کے حوالے سے کہا جس طرح جہنم میں عورتوں کی کثرت زیادہ ہے اسی طرح جنت میں بھی عورتوں کی کثرت زیادہ ہے. اس لیے کہ ایک مومن مرد جب جنت میں داخل ہوگا تو کم سے کم اسے دو بیویاں عطا کی جائیں گی, گویا عورتوں کا جو نمبر ہے وہ جنت میں ڈبل ہے مردوں سے زیادہ. تو عورتیں نا امید نہ ہو جائیں کہ بھئی ہمارا ریشیو جو سو جہنم میں زیادہ ہے تو کیا جنت میں کم ہے, ہرگز نہیں, جنت میں بھی جو سو عورتوں کی تعداد زیادہ اللہ تعالیٰ نے رکھنے والا ہے. بیوی سے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سے فرمایا میں نے کثرت دیکھی عورتوں کی جہنم کے اندر. کہا اس وجہ سے کثرت دیکھی ہے ان کے کفر کی وجہ سے. عربی زبان میں عدیدان ملت کفر کے معنی ایک تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت کرنے کے بھی آتے ہیں اور دوسرے معنی کفر کے عربی زبان میں ناشکری کے بھی آتے ہیں, جس کا تذکرہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کے واقعے میں کیا ہے. کہا تو صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عورتیں جو سو کفر کی وجہ سے جہنم میں زیادہ رہیں گی تو کیا وہ اللہ سے کفر کریں گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں, وہ اپنے شوہروں سے کفر کریں گی, یعنی شوہروں کے ساتھ ناشکری کریں گی اور شوہر کے اچھے اخلاق کی بھی ناشکری کریں گی. خواتین کو یہاں پر ڈیگریڈ کرنا مقصد نہیں ہے حدیث کو سنا کر, لیکن آپ کے اندر جو فطری کمزوری پائی جاتی ہے اس فطری کمزوری کو آپ کے سامنے رکھنا مقصد ہے. جو فطری کمزوری آپ کے اندر ہے ناشکری کی, کوئی بھی چیز زندگی میں اگر پسند نہیں آتی جھٹ سے زبان سے ناشکری کی بات کہہ دینا, اس پر کنٹرول کر لینا چاہیے. اس حدیث کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بتا دیا گیا کہ آپ کی فطری کمزوری ہے, لیکن اس اپنی فطری کمزوری کا سہارا لے کر یوں ہی زندگی مت گزارتے رہیے. اس فطری کمزوری کو چھوڑیے اور شکر گزاری والی زندگی کو جو اپنانے کی کوشش کیجیے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں یا غالباً اسی حدیث میں ارشاد فرمایا مردوں سے خطاب کرتے ہوئے کہ اگر تم اپنی عورتوں کے ساتھ زندگی بھر بھی حسن سلوک کرو, زندگی بھر بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو, اور اگر تمہاری کوئی ایک بات جسٹ سنگل تھنگ اگر تمہاری کوئی ایک بات تمہاری عورت کو ناپسند آئے تو وہ جھٹ سے کہہ دے گی کہ مجھے تم سے اپنی زندگی میں کبھی کچھ سکون ملا ہی نہیں. گویا ناشکری جو فطرت میں عورتوں کی ہے یہ آگاہ کر دیا گیا عورتوں کے تمہارے اندر بات ہے, لیکن اس کا سہارا لے کر میں زندگی نہیں گزارنا. شکر گزاری کا جذبہ لے کر اپنی زندگی کو دان. اللہ تعالیٰ قرآن مجید سورۃ طہٰ کے اندر فرماتے ہیں وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى, کہ تمہاری نگاہیں بھی خبردار ان چیزوں کی طرف نہیں جانی چاہیے جو ہم نے دنیا میں دنیا کے لوگوں کو دنیا کی زینت کے طور پہ عطا کر دیا ہے. پھر فرمایا وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى, یاد رکھ لو تیرے رب کا دیا جو کچھ تیرے پاس ہے بہت بہتر ہے, وہ ابقا باقی رہنے والا ہے. آپ زندگی کے اندر بینک سے قرضہ لے کر, کریڈٹ کارڈ چوری سے جو سو پیسے گھس کر, یا لوگوں سے قرضہ لے کر لوگوں کے پیسے ڈبا کر آپ تھوڑی دیر کے لیے چین و سکون حاصل کر سکتے ہوں گے, لیکن اللہ تعالیٰ جس بات کا تذکرہ اس آیت میں کر رہے ہیں وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْر وَأَبْقَى, اللہ تعالیٰ جو دیتا ہے حلال طریقے سے جو تم کو ملتا ہے اسی میں تمہارے لیے خیر بھی ہے خوشی بھی ہے. وَأَبْقَى, ابقا کہتے ہیں جس میں برکت ہوتی ہے جو بہت زیادہ دیر تک باقی رہتا ہے. تو جو اللہ عطا کرتا ہے دیدان ملت اس میں خیر بھی ہے اور اس میں جو سو برکت بھی ہے. لہذا اپنے شوہروں کے اوپر اپنی اولاد کے اوپر ایسا ظلم نہ کریں, ایسی فرمائشیں نہ کریں جو انہیں حرام کام کرنے پر مجبور کر دیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں سے فرمایا میں نے اپنے بعد تمہارے لیے جو سب سے بڑی آزمائش چھوڑی ہے وہ عورتوں کی آزمائش چھوڑی ہے. اور جب مردوں کے سامنے, شوہر کے سامنے, بیٹے کے سامنے, بھائی کے سامنے, باپ کے سامنے ان کی عورتیں جب کسی چیز کا مطالبہ کریں جس کی استطاعت ان کے اندر نہیں ہے تو خبردار عورتوں کی باتوں میں آ کر حرام راستوں کو اختیار نہیں کرنا. ابراہیم علیہ السلام نے بیوی اپنی بہو سے کہا اسماعیل جب آئے تو نصیحت کرنا کہ گھر کی چوکھٹ بدل دے. یا وہ اسماعیل علیہ السلام جب پلٹ کر سفر سے واپس آئے تب تک ابراہیم علیہ السلام جا چکے تھے. بیوی نے کہا آپ کے والد صاحب آئے تھے اور یہ نصیحت کی آپ کو کہ گھر کی چوکھٹ بدل دو یعنی اسے طلاق دے دو. تو وہ اسماعیل علیہ السلام جو باپ کے کہنے پر گلا کاٹنے تیار ہو گئے تو کیا اس بات پر عمل نہ کرتے, فوری اس عورت کو طلاق دی جس کے پاس ناشکری کا احساس تھا. اور کچھ ہی دن گزرے کہ اسماعیل علیہ السلام نے اسی جہم قبیلے کی دوسری عورت سے شادی کی. پھر کچھ دنوں کے بعد اپنا تیسرا سفر کرتے ہیں ابراہیم علیہ السلام مکہ شہر کو اپنے گھر والوں سے ملاقات کے لیے. اتفاق ایسا ہوتا ہے کہ اس تیسری ٹرپ میں بھی اسماعیل علیہ السلام سفر کے لیے باہر گئے ہوئے تھے. ابراہیم علیہ السلام نے دستک دی
دروازہ کھولا اور اس وقت دوسری بہو تھی, یعنی پہلی بیوی کو طلاق دے دی گئی تھی, دوسری بیوی کو لایا گیا. پھر کچھ دن وہاں پر رہے اور بہو سے ایک دن دریافت کیا, اے بہو گھر کا معاملہ کس طرح چل رہا ہے؟ تو اس لڑکی نے جواب دیا کہ اللہ کا شکر ہے بخیر اور بخوبی ہماری زندگی جو سو چل رہی ہے. جیسے ہی اپنی بہو کی زبان سے شکر گزاری کے کلمات ابراہیم علیہ السلام نے سنے, اس اپنی لڑکی کو نصیحت کی کہ میری بہو اس بات کو یاد رکھو جب گھر پلٹ کر آئے میرا بیٹا تو اس سے کہہ دینا کہ ابراہیم علیہ السلام نے نصیحت کی کہ گھر کی چوکٹ سنبھال کے رکھنا. وہ نصیحت کی گئی ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے کہ ایسی لڑکیوں کے اندر جذبہ پیدا کیا جائے جن کے اندر شکر گزاری کا احساس ہو, جو اپنے شوہروں کی شکر گزار بنے, اپنے باپ کی شکر گزار بنے, اپنے بھائی کی شکر گزار بنے, شکر گزاری کا جذبہ ان کے اندر پیدا ہو. آج معاشرے میں دیکھا جاتا ہے کہ جب ہماری بچیوں کو ہم نکاح کر کر کسی کے سامنے پیش کرتے ہیں تو پہلی چیز کوالیفیکیشن دیکھی جاتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ خوبصورتی دیکھی جاتی ہے. لڑکی کو دینی معلومات کتنی ہے, یا دین کا علم کتنا ہے, یا دینی مزاج کیا ہے, یا کس معاشرے میں پلی بڑی, اس پر لوگ توجہ نہیں دیتے. پہلی چیز اولین ترجیح خوبصورتی کو دی جاتی ہے. لیکن ادیان ملت, جب آپ اپنے لڑکوں کے لیے نکاح میں کسی دوسروں کی لڑکیوں کو لے, یہ دیکھ کر لے کہ ان کے شکر گزاری کا جذبہ ہے یا نہیں, اور یہ بھی دیکھیں ساتھ ہی ساتھ کہ آپ کی لڑکی جب آپ کسی دوسروں کے نکاح میں دیتے ہیں تو کیا اس کے اندر بھی شکر گزاری کا جذبہ ہے یا نہیں. شکر گزاری کا جذبہ اپنی اولاد کے اندر بھی پیدا کرے, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ٹی وی کے سامنے اپنی اولاد کو چھوڑتے چلے جائیں اور جب کسی کے دوسروں کے گھر میں اپنی زندگی کا آغاز کرنے جائیں خود کی زندگی بھی تباہ کر دے اور اس گھر کی زندگی بھی تباہ کر دے اپنی ناشکریوں کی وجہ سے. ابراہیم علیہ السلام کون, جد اعلیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, اپنی بہو کو نصیحت کرتے ہیں. کیا بات کی؟ کہ بیٹی میرا بیٹا جب گھر آئے تو کہنا کہ گھر کی چوکھٹ سنبھالے رکھے, شکر گزاری کا جذبہ پیدا کرے. دیا ملت, جس حالت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھ کو آپ کو رکھا ہے وہی میرے لیے بہتر ہے. اگر آج کوئی آدمی ہم میں سے آٹو چلانے والا ہے تو یاد رکھیے ورزق ربی کا خیر وابخا, آج کے دن ہماری زندگی میں آٹو ہونا ہی خیر اور بدکر والی بات ہے. اگر کوئی آدمی رکشہ چلاتا ہے, اگر کوئی آدمی ٹھیلا بنڈی چلاتا ہے, ورزق ربی کا خیر وابخا, آج اس کے لیے وہی بہتر ہے. اگر کسی کے بعد لاکھوں روپیہ اللہ تعالیٰ دیا ہوا ہے, ورزق ربی کا خیر وابخا, آج اس کے لیے اتنے ہی بہتر ہے. زیادہ کی تمنا نہ کریں, حرام راستوں کو اختیار نہ کریں, لوگوں کی خواہشات کی پر کرنے میں اپنی اولاد کے فیوچر کے ڈر سے, اپنی اولاد کے مستقبل کے ڈر سے, اپنی اولاد کی پڑھائی کے خرچات کے ڈر سے حرام راستوں کی طرف نہ جائے. جس چیز میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا کر دیا وہی ہمارے لیے آج بہتر ہے. اب ناظرین اکرام, ابراہیم علیہ السلام دوبارہ واپس اپنے دعوت دین کے کام کے سرگرمیوں میں فلسطین, عراق اور دیگر علاقوں میں جہاں اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری سونپی تھی وہاں چلے جاتے. اتفاق ایسا ہوا کہ کچھ دن کے بعد جب اسماعیل علیہ السلام اپنے سفر سے واپس آئے تو ان کی بیوی نے اس بات کی خوشخبری دی کہ آپ کے والد نے ہمارے معاملے سن کر کہا کہ گھر کی چوکٹ سنبھالے رکھو, تو گھر کی چوکٹ اسماعیل علیہ السلام سنبھالے رکھے. زندگی کے دن بیتتے چلے جاتے ہیں جان ملت. اسماعیل علیہ السلام کے پاس ابراہیم علیہ السلام ایک بہت بڑے طویل عرصے کے بعد دوبارہ پلٹ کر مکہ آتے ہیں, اور یہ سفر بہت ہی خاص ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے اس پروگرام کو سمجھنے کے لیے. ابراہیم علیہ السلام پلٹ کر کئی مہینوں کے بعد اپنے بیوی بچے سے ملاقات کرنے کے لیے پہنچے مکہ شہر میں. اس بار ابراہیم علیہ السلام کی ملاقات اسماعیل علیہ السلام سے ہوتی ہے. زندگی کے دن کچھ وہاں پر بتاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ دونوں لوگوں سے بڑی بڑی آزمائش میں اللہ تعالیٰ نے ان کو مبتلا کیا اور کامیابی کا جھنڈا انہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لہرا دیا. اب یہی لوگ عدیدان ملت اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک بہت بڑا عظیم و شان کام اللہ تعالیٰ ان سے لینے والے ہیں کہ جس کام کی اطلاع سن کر دونوں خوش ہو گئے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے تیزی سے آگے بڑھ کر اس کام کو کرنا شروع کر دیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ کعبۃ اللہ کی دیواریں جو بوسیدہ ہو چکی ہیں انہیں نکال دو, اور پہلا فاؤنڈیشن جہاں ڈالا گیا اس فاؤنڈیشن سے نئی دیواریں اٹھانا شروع کر دینا, کعبۃ اللہ کی تعمیر کا کام شروع کرو. جیسے اس بات کا حکم ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام کی طرف سے ہوا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیے, باپ اور بیٹے دونوں کعبۃ اللہ کی دیواروں کے پاس پہنچے اور نئی دیواریں اٹھانے کا کام شروع کیا گیا. ایک پتھر جس کے اوپر کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام جو سو کعبۃ اللہ کی دیوار اٹھاتے تھے, اس پتھر جس کو مقام ابراہیم کہا جاتا ہے, جو کعبۃ اللہ کے
करीब में 21 मीटर के फासले पर आज एक गोल्डन केज के अंदर रख दिया गया। उस पत्थर पर खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो सो काबतुल्लाह की दीवारें उठाते चले जाते, और इस्माइल अलैहिस्सलाम का काम यह था कि इस्माइल अलैहिस्सलाम अपने वालिदे मोहतरम को ईंट या पत्थर देते चले जाते, दोनों काबतुल्लाह की दीवारें उठाते चले जाते और काबतुल्लाह का चक्कर काटते चले जाते हदीस में आता है, और अपनी जुबान से दुआएं करते चले जाते, जिसका तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 127, 128 और 129 में इस तरह इरशाद फरमाया, औदु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اس وقت کو یاد کرے کہ جب ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کعبۃ اللہ کی دیواریں اٹھاتے چلے جاتے اور اپنی زبان سے دعائیں کرتے چلے جاتے، کعبۃ اللہ کا چکر کاٹتے چلے جاتے، کیا دعائیں کی؟ یہ، ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم کہا ہے ہمارے پروردگار ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا لے، ہماری اولاد میں سے ایک جماعت کو بھی اپنا فرما بردار بنا لے، اور ہمیں ہماری عبادت کے طریقے سکھا، اور ہم پر توجہ فرما، بے شک تو ہی جو سو توبہ قبول فرمانے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے۔ عزیزان ملت، اب وہ دعا ہے جس دعا میں ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے اس زمین پر بھیجے جانے والے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا میں مانگا، اس طرح، ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم۔ کیا دعا کی دونوں نے، اے ہمارے پروردگار، اور ان لوگوں کے لیے انہی میں سے ایک رسول بھیج دے جو ان کے سامنے تیری آیتیں تلاوت کرے اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور انہیں پاک کرے، بے شک تو ہی غالب خوب حکمت والا ہے۔ اس دعا کو کیا، کعبۃ اللہ کی دیواریں اٹھاتے چلے جاتے، کعبۃ اللہ کا چکر کاٹتے چلے جاتے، اس دعا میں آخری جو مانگا، اے اللہ ہمارے میں سے، ہماری نسل میں سے، انہی میں سے اللہ ایک رسول کو بھیج دے۔ وہ رسول کا کام کیا ہو؟ وہ رسول تیری کتاب کی آیت ان کے سامنے پڑھ پڑھ کر سنائے، وہ رسول ان کے سامنے حکمت کی باتیں کرے۔ تو علماء کرام نے کہا اس آیت میں جو حکمت لفظ ہے اس کے معنی حدیث کے ہیں، اس کے معنی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ دونوں نے دعا مانگی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دونوں کی دعا قبول کی۔ یہ باتیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے شدہ تھی، زمین اور آسمان کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو لوح محفوظ بنا، لوح محفوظ میں قرآن پہلے سے لکھا ہوا ہے، یہ ساری باتیں تو طے شدہ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا بھی طے شدہ تھا۔ گویا دعا قبول ہوئی، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام کعبۃ اللہ کی جو سو تعمیر مکمل کر لی، اور ابراہیم علیہ السلام اپنے جو سو دعوتی سرگرمیوں میں نکل گئے، اور اسماعیل علیہ السلام کی زندگی مکے میں بڑھتی چلی گئی۔ اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے عزیزہ ملت، تاریخ کے کتابوں میں علماء کرام نے یہ لکھا کہ اسماعیل علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، اور یہ 12 بیٹوں کی وجہ سے مکے کے اندر 12 الگ الگ قبیلے وجود کے اندر آئے۔ یہی سلسلہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کا آگے بڑھا، یہ سلسلہ جب آگے بڑھتا چلا گیا تو یہی سلسلے میں قبیلہ وجود میں آیا جس کو کنانہ قبیلہ کہا جاتا ہے۔ یہی کنانہ قبیلے کا سلسلہ آگے بڑھتا چلا گیا، یہاں تک کہ سلسلے میں ایک اور ایک قبیلہ وجود میں آیا جس قبیلے کو قریش قبیلہ کہا جاتا ہے۔ یہ قریش قبیلہ عرب کے سارے قبیلوں میں سب سے زیادہ مشہور اور سب سے زیادہ عزت والا قبیلہ تھا، تو قریش کا کیوں یہ آپ آگے جانیں گے۔ یہی قریش کے قبیلے جب آگے بڑھے، یہی قریش کے قبیلوں میں سے ایک چھوٹا قبیلہ وجود میں آیا جس کو بنو ہاشم کہا جاتا ہے۔ بنو ہاشم قبیلہ اس وجہ سے کہا جاتا ہے، ایک شخص تھا جس کا نام تھا ہاشم، یہ ہاشم آدمی مکے میں رہتا تھا،
اور مکے کے اندر جب عرب کے تمام تر علاقوں سے لوگ حج کرنے کے لیے کعبۃ اللہ آتے تھے تو ہاشم اور ہاشم کے قبیلے والوں کو اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت دی تھی, یہ کام دیا تھا کہ وہ لوگ جتنے حاجی آتے تھے ان کو شوربہ روٹی کھلایا کرتے تھے, ان کے لیے زمزم کے پانی کا انتظام کیا کرتے تھے. یہ ہاشم لوگوں میں بڑا معزز تھا, لوگوں میں بڑا مشہور تھا حاجیوں کی خدمت کرنے کی وجہ سے. یہ ہاشم لوگوں میں بڑا مشہور ہوا, یہی ہاشم کی وجہ سے بنو ہاشم ہے, یہی بنو ہاشم قبیلے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی. بنو ہاشم, ہاشم کا جب انتقال ہوا تو ہاشم کے انتقال کے بعد وہ کام جو مکہ میں کرتا تھا, کعبۃ اللہ میں جب حاجی آتے تھے ان کی عزت کرتا, ان کی مہمان نوازی کرتا, اس کام کو ہاشم کے بھائی مطلب نے اٹھایا. مطلب نے جب اس کام کو اٹھایا تو ہوا یہ کہ ہاشم ایک وقت اپنے انتقال سے پہلے غالباً ملک شام کے سفر کے لیے نکلتا ہے تجارت کرنے کے لیے, تو ہاشم نے مدینے میں ایک خاتون سے شادی کی تھی. اب جب خاتون سے شادی کی اور خاتون سے شادی کر کے آگے ملک شام کو سفر کے لیے چلے گئے, تو پلٹ کے آنے کے وقت میں ہاشم کا انتقال راستے میں ہو گیا. لیکن یہ خاتون سے جس نے انہوں نے شادی کی تھی ہاشم نے, ان کو ایک اولاد ہوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے, اور جب وہ اولاد پیدا ہوئی اس اولاد کے بال پیدائش کے وقت ہی سفید تھے. اس کے بال سفید ہونے کی وجہ سے علماء کرام نے کہا کہ اس کا نام شیبہ رکھا گیا. ہوا یہ کہ ہاشم کے بھائی جو مکے میں تھے جن کا نام مطلب تھا, یہ مطلب ان کو پتا بھی نہیں تھا کہ ان کے بھائی ہاشم نے مدینے میں کسی سے جو سو شادی کی, اور مدینے میں کسی سے شادی کی اور وہاں سے بچہ ہو گیا. لیکن جب تک کہ وہ بچے کی عمر 8 سال کی نہیں ہو گئی تب تک کہ ان کو پتا بھی نہیں چلا کہ ہاشم کی کوئی اولاد مدینے میں. لیکن جب پتا چلا کہ ہاشم کی کوئی اولاد مدینے میں جس کا نام شیبہ رکھا گیا, وہ 8 سال کا جب ہوا تو ہاشم کے بھائی مطلب مدینہ گئے اور شیبہ کو لے کر مکہ آ گئے اور اسی کام میں لگا دیا جس کام میں وہ رہا کرتا تھا. لیکن جب ہاشم کے بھائی مطلب جا کر شیبہ کو مدینے سے اٹھا کر لے کر آئے تو مکے کے لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ مطلب کا غلام ہے, اس لیے عربی زبان میں اس بچے شیبہ کو لوگ عبد المطلب کہتے تھے, جس کا مطلب یہ تھا کہ مطلب کا غلام. یوں ہی عبد المطلب کہتے کہتے شیبہ کا نام مکے میں عبد المطلب ہی پڑ گیا. یہی عبد المطلب ہے کون؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا. عزیزان ملت, ہم ابراہیم علیہ السلام سے اسماعیل علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام سے کنانا, کنانا سے قریش, قریش سے بنو ہاشم, بنو ہاشم سے ہاشم, ہاشم سے شیبہ, شیبہ جس کا نام عبد المطلب پڑا, اس سلسلے کو ہم یہاں تک لے کر آ گئے. عزیزان ملت, اب عبد المطلب سے سلسلہ ہم شروع کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے مرحلے میں جائیں گے, لیکن انشاءاللہ یہ تمام باتیں اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے. وقت تو چلا ہے, ہمارے اس پروگرام کے ساتھ جڑے رہیے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم آئی پلس ٹی وی چینل پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.